Plângă mea să te curan, plângă mea să te curan, plângă mea să te curan, plângă mea să te curan. Emile piare babaja, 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 mere dil me he arman, he arman, he arman, main bhi madar se jaunga, banunga main hafiz Quran, banunga main hafiz Quran, banunga main hafiz Quran. Ae mere pyare baba jaan, mere dil mein hai armaan, main bhi madar se jaunga, banunga main hafiz Quran. Nawwir qulubana bil Quran ya rabbana, zayyin akhlaqana bil Quran ya rabbana. Suna hai hafiz Quran ke ma baap ko jannat milti hai, taaj fakhr unke sar par shaan o izzat milti hai. Suna hai hafiz Quran ke ma baap ko jannat मिलती है, ताज फखर उनके सर पर शान और इज्जत मिलती है. मुझे भी ऐसा मौका दे, जल्दी दाखिला दिलवा दे, मुझे भी ऐसा मौका दे, जल्दी दाखिला दिलवा दे. बनूंगा मैं भी अजीम इंसान, बनूंगा मैं हाफिज कुरान. الله يوفقكم ایک ایک آیا پڑھوں گا میں درج بدرج چڑھوں گا میں منزل میری وہی ہوگی ختم جہاں پہ کروں گا میں ایک ایک آیا پڑھوں گا میں درج بدرج چڑھوں گا ختم جہاں پہ کروں گا میں رب کی نوازش پاؤں گا حق کے سفارش پاؤں گا رب کی نوازش پاؤں گا حق کے سفارش پاؤں گا بنوں گا نبی کا میں مہمان بنوں گا میں حافظ قرآن اللہم ارحمنا بالقرآن العظیم اللہم انصرنا بالقرآن العظیم ماں باپ ہے ان کے عظیم بہت اللہ بھی ہے جن پہ کریم بہت بچوں کو پڑھا کے کلام خدا دی ہے حسین تعلیم بہت ماں باپ ہے ان کے عظیم بہت اللہ بھی ہے جن پہ کریم بہت بچوں کو پڑھا کے کلام خدا دی ہے حسین تعلیم بہت ماں باپ ہے ان کے عظیم بہت اللہ بھی ہے جن پہ کریم بہت بچوں کو پڑھا کے کلام خدا دی ہے حسین تعلیم بہت بچہ قرآن سنائے گا قبر میں اعلیٰ آئے گا بچہ قرآن سنائے گا قبر میں اعلیٰ آئے گا باپ کو جنت ہوگی دان بنوں گا میں حافظ قرآن اے میرے پیارے بابا جان میرے دل میں ہے ارمان میں بھی مدر سے جاؤں گا بنوں گا میں حافظ قرآن حفظ قرآن سعادت ہے دونوں جہاں کی راحت ہے لیکن بچوں یاد رکھو اصل تو اس کی اطاعت ہے حفظ قرآن سعادت ہے دونوں جہاں کی راحت ہے لیکن بچوں یاد رکھو اصل تو اس کی اطاعت ہے اس کے مطابق جیون ہو ورنہ آگ کا ایندھن ہو اس کے مطابق جیون ہو ورنہ آگ کا ایندھن ہو یاد رکھو روحانی بیان بنو گے تم حافظ قرآن اے میرے پیارے بابا جان میرے دل میں ہے ارمان میں بھی مدر سے جاؤں گا بنوں گا میں حافظ قرآن بنوں گا
हाफिज़े कुरान।